वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 26 फरवरी 2026 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज सियारों की पोजीशंस साजगार हैं, इसका भरपूर फ़ायदा उठाएं। आपके इर्द गिर्द के हालात बदलेंगे और इनके मस्बत असरात नज़र आएंगे। जायदाद या गाड़ी ख़रीदने के मंसूबों के साथ आगे बढ़ने का ये वक्त अच्छा है। अगर आप किसी कागज़ी कार्रवाई, रजिस्ट्रेशन या अदायगी के अमल में मुलव्वस हैं तो इसे मुनज़्ज़म तरीके से मुकम्मल करें। नताइज आपके हक़ में होंगे और काम में तवाज़ुन रखना मुश्किल हो सकता है। बेकार कामों में काफ़ी वक्त सर्व होगा। ख़तरनाक सरगर्मियों से दूर रहें क्योंकि अहम कामों में ताख़ीर हो सकती है। रिश्तेदारों के साथ झगड़े से गुरेज करें और मसाइल को बढ़ाने से गुरेज करें। कारोबार में की गई कोशिशें कामयाब होंगी। आज आप सरमायाकारी और बैंकिंग के मामलात में मसरूफ़ रहेंगे। आप अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए नए मंसूबों पर काम शुरू कर सकते हैं। काम पर आपको मतलूबा काम का बोझ मिल सकता है जो आपकी ज़िम्मेदारियों और किरदार को वाज़े करेगा। ख़ानदानी ताउन और सोहबत आपको ज़हनी सुकून देगी। रोमानवी ताल्लुकात में दूरी के हालात पैदा हो सकते हैं, लिहाजा अपने अल्फाज के बारे में वाज़े रहें और एहतराम को बरकरार रखें। गैस और तेज़ाबियत परेशानी का बाइस बन सकती है। एक मुनज़्ज़म रूटीन और मुतवाज़िन ग़िज़ा को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अमली तौर पर अपनी मोहब्बत को ज़ाहिर करने का बेहतरीन वक्त है। छोटी छोटी हरकतों के ज़रिए अपने साथी से अपने जज्बात का इजहार करें। तवीलुल-मुद्दती अहदाफ पर बात करना आप दोनों के लिए फ़ायदेमंद होगा। ये दिन बामायनी रिश्ता कायम करने के लिए बेहतरीन है। अपने दिल की बात सुने और अपने इरादों को साफ रखें क्योंकि ये आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में मस्बत तब्दीलियाँ लाएगा। टॉरस बुर्ज सोर। आज दिन के आगाज़ में कुछ उलझनें हो सकती हैं लेकिन ख़ानदानी ताउन मददगार साबित होगा। नए मंसूबे पर अमल दरामद के बेहतरीन नताइज बरामद होंगे। चैलेंजेस को कबूल करें और तख्लीकी रहें। तुलबा की मेहनत रंग लाएगी और नताइज बेहतर होंगे। तनाव और थकावट आपके काम की कारकर्दगी को मुतासिर कर सकते हैं, इसलिए सब्र और तहम्मुल को बरकरार रखें। आज आपके भाइयों से झगड़ा मुमकिन है। ताल्लुकात को बरकरार रखने में आपका ताउन ज़रूरी है। अपने अल्फाज पर काबू रखें। कारोबारी कामों की निगरानी करें क्योंकि मुलाजमीन की लापरवाही नुकसान का बाइस बन सकती है। दफ्तरी मीटिंग में एक अहम मौजू पर मस्बत गुफ्तगू की जाएगी और आपका किरदार अहम होगा और आपके ख्यालात को सुना जाएगा। घर में पुरसुकून माहौल रहेगा। नौजवान दोस्ती रोमानवी ताल्लुकात में परवान चढ़ सकती है, इसलिए अपने जज्बात में तवाज़ुन बरकरार रखें। एहतियात से गाड़ी चलाएं और किसी भी ख़तरे से बचें। चोटें या हादसात मुमकिन हैं, इसलिए मोहतात रहें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो इम्कान है कि आप किसी जज्बे और हिम्मत के साथ मिलेंगे, लेकिन होशियार रहें और मोहतात रहें। किसी भी रिश्ते में बहुत गहराई से डूबने से पहले अपना वक्त निकाल लें। ये मोहब्बत और दोस्ती में नए इम्कानात तलाश करने का वक्त है। इस वक्त के दौरान अपने साथी के साथ एक नई आदत अपनाने की कोशिश करें, जैसे कि वर्जिश करना या सेहतमंद खाने की मनसूबाबंदी करना। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज कुछ अरसे से जारी गैर मुतवाज़न अखराजात को संभालने से आपकी माली सूरत हाल में इस्तेहकाम आएगा और आपका कंट्रोल बढ़ेगा। कामयाबी हासिल करने से खुशी मिलेगी। आप अपनी खुद एतमादी को बढ़ाते हुए नई चीज़ें सीखेंगे। अपने बच्चों की पढ़ाई पर तवज्जो देखकर इत्मीनान हासिल होगा। मनफी रुझानात वाले लोगों के साथ बातचीत करते वक्त मोहतात रहें क्योंकि इससे आपकी साख मुतासिर हो सकती है और समाजी और ख़ानदानी ताल्लुकात में तनाव आ सकता है। रिश्तेदारों से मिलने के लिए कुछ अहम काम मुलतवी करने की ज़रूरत पड़ सकती है, इसलिए आगे की मनसूबा बंदी करें। अपने मंसूबे किसी के साथ शेयर ना करें, ये पूरी
लगन और तवानाई के साथ काम करने का वक्त है। काम पर अपने साथी कारकुनों की सरगर्मियों की निगरानी करें क्योंकि वो आपके बारे में मनफी अफवाहें फैला सकते हैं। अगर आप अपने काम के लिए पूरी तरह वक्फ रहेंगे तो हालात आपके काबू में रहेंगे। इज़्दवाजी ताल्लुकात हम आहंग रहेंगे। रिश्तों में कुछ तनाव हो सकता है, इसलिए अपने साथी के जज्बात का एहतराम करें और वाज़ेह बातचीत को बरकरार रखें। बाज़ औक़ात मनफी ख़यालात उदासी या परेशानी को बढ़ा सकते हैं। योगा और मुराक़बा अहम राहत फ़राहम करेंगे और दिमाग को मुस्तहकम रखेंगे। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख़ जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके मोहब्बत के रिश्ते के लिए शदीद और हसास दिन होगा। आपके जज्बाती पहलुओं में इजाफा हुआ है। अपने साथी के साथ बातचीत बहुत ज़रूरी है। अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें और खुले आम जारियत से गुरेज करते हुए एतमाद और जज्बाती कुर्बत पैदा करने की कोशिश करें। कैंसर, बुर्जे सरदान। अगर आप घर या काम की जगह पर किसी तब्दीली या देखभाल का मंसूबा बना रहे हैं तो वास्तविक असूलों पर अमल करने से मस्बत नताइज बरामद होंगे। आपकी माली कोशिशें कामयाब होंगी और आपका काम मुनज़्ज़म होगा। रूहानी सरगर्मियों में आपकी दिलचस्पी बढ़ेगी जिससे आपके दिमाग में सुकून आएगा। अगर किसी ख़ास काम में रुकावटें आती हैं तो आपको किसी दोस्त पर शक हो सकता है, लेकिन ये महज एक वहम हो सकता है। अजनबियों के ज़्यादा करीब जाने से गुरेज करें। तलबा को पढ़ाई के दौरान मोहतात रहना चाहिए। आप अपनी मेहनत और सलाहियतों के मुताबिक नताइज देखेंगे। कारोबारी ताल्लुकात फ़ोन और ऑनलाइन चैनल्स के ज़रिए बरकरार रखे जाएंगे। मुलाजमत करने वालों के लिए तरक्की के इम्कानात हैं, इसलिए अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ रखें और अपनी ज़िम्मेदारियों को वक्त पर पूरा करें। अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में एक दूसरे का एहतराम करें। अपने आप को तफरीह करने और एक साथ वक्त गुजारने में कुछ वक्त गुजारें। यह आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगा। मौजूदा हालात में लापरवाह ना हो, थोड़ी सी एहतियात आपको सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो ये दिन आपको नए और दिलचस्प लोगों से मिलने की दावत देता है। सब्र करें और आहिस्ता आहिस्ता ताल्लुकात इस्तवार करने पर यकीन रखें, जिससे एक मजबूत रिश्ता बनता है। अपने जज्बात को बांटने और पुरएतमाद होने से ना घबराएं। एक दूसरे के जज्बात को समझने और इनका ख्याल रखने से आपका रिश्ता मजबूत होगा। इसके अलावा छोटे आरामदेह लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ करने के लिए वक्त निकालें। लियो, बुर्जे असद। आज का दिन आपको मसरूफ़ रखेगा। आपको कुछ ख़ास लोगों की मदद के लिए इधर-उधर भागना पड़ सकता है, लेकिन इससे आपको इत्मीनान और खुशी मिलेगी। पुराने ख़ानदानी तनाव ख़त्म हो जाएंगे। दोस्तों और रिश्तेदारों में इज़्ज़त रहेगी और आपकी बातों को संजीदगी से लिया जाएगा। अपने हौसले और एतमाद को बरकरार रखें। कुछ अफसोसनाक ख़बरें आपको बेचैन महसूस कर सकती हैं। माली लेन देन पर किसी दोस्त के साथ इख्तलाफ मुमकिन है, लिहाजा अपने कौल-व-फ़ेल में तहम्मुल से काम लें। अपनी कारोबारी सरगर्मियों को खुफिया रखें क्योंकि कोई और आपके काम का क्रेडिट लेने की कोशिश कर सकता है। मुलाजमीन के दरमियान सियासी माहौल पैदा हो सकता है, इसलिए होशियार रहें और अपनी निगरानी में इजाफा करें। ख़ानदानी हम आहंगी घर में खुशगवार माहौल बरकरार रखेगी। मुखालफ जिन्स के दोस्त से मुलाकात पुरानी खुशियाँ बहाल कर सकती है। हाई ब्लड प्रेशर और बहुत ज़्यादा थकावट से बचने के लिए आराम के लिए वक्त निकालें। आज आपके रोज़मर्रा के मामूलात में वक्फ़ा लेना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके प्यारे के साथ आपकी गुफ्तगू मोहब्बत, गर्मजोशी और लगन की अक्कासी करेगी। आपके लिए इन छोटी चीज़ों पर तवज्जो देना ज़रूरी है, जो आपके ताल्लुकात को मजबूत बना सकती हैं। चाहे ये एक छोटा नोट लिखना हो या किसी ख़ास लम्हे की याद ताज़ा करना हो, ये आपके रिश्ते में जज्बाती गहराई का इजाफ़ा करेंगे। यह सेहत से मुतल्लिक सरगर्मियों का इश्तराक करने का भी बेहतरीन वक्त है। विर्गो, बुर्जे सुमला।
آج آپ کو اپنے مصروف شیڈول سے کچھ مہلت ملے گی اور خود کو پرسکون اور پرامن موڈ میں پائیں گے۔ ماضی کی غلطیوں سے سیکھنا آپ کے روزمرہ کے معمولات کو بہتر بنائے گا۔ نوجوانوں کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے وقت کو دانشمندی سے استعمال کریں، اس کے مستقبل میں مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر ناراض ہونا درست نہیں ہے۔ کسی قریبی رشتہ دار کے ساتھ جھگڑے کا امکان ہے، لہٰذا تحمل سے کام لیں۔ اپنی مالی سرگرمیوں پر توجہ مرکوز کرنا ضروری ہے۔ غیر ضروری پریشانیوں سے بچیں اور اپنے کام پر توجہ دیں۔ کسی با اثر شخص کے مشورے سے نئی کامیابیاں مل سکتی ہیں۔ شراکت داری میں کسی ساتھی کے ساتھ بحث یا اختلاف ممکن ہے، اس لیے صبر سے کام لیں۔ سرکاری ملازمت میں اچھا کام آپ کو اعلیٰ افسران سے تعریف حاصل کرے گا، جس سے آپ کا امیج مضبوط ہوگا۔ میاں بیوی کے درمیان مٹھاس رہے گی۔ غلط فہمیاں رشتے میں دوری پیدا کر سکتی ہیں، اس لیے ایک دوسرے کے جذبات کا مکمل احترام کریں۔ تناؤ اور منفیت سے خود کو دور رکھیں۔ آج اچھی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے قدرتی اور ہلکی غذاؤں کا استعمال بڑھائیں اور نیند اور پانی پر خاص توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا، جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے تعلقات میں کچھ سوچے سمجھے اور بصیرت انگیز لمحات کا تجربہ کریں گے، جو آپ کو ایک دوسرے کو سمجھنے اور محبت میں گہرا ہونے میں مدد فراہم کریں گے۔ ان لمحات سے بھرپور فائدہ اٹھائیں اور اپنے ساتھی کے ساتھ معیاری وقت گزاریں۔ پیار کے چھوٹے لمحات سے لطف اندوز ہوں اور اپنے رشتے میں نئی بلندیوں تک پہنچنے کی کوشش کریں۔ لبرا، برج میزان۔ آمدنی کا رکا ہوا ذریعہ دوبارہ شروع ہو سکتا ہے، بس اپنی کوششوں کو تیز کرنے کی ضرورت ہے۔ گھر کی دیکھ بھال میں واستو اصولوں پر عمل کرنے سے مثبتیت برقرار رہے گی۔ علم میں اضافہ کرنے والی کتابیں پڑھیں اور تجربہ کار لوگوں سے رابطے میں رہیں، کیونکہ اس سے مستقبل کے فیصلوں میں بہتری آئے گی۔ اگر کسی قریبی رشتہ دار سے جھگڑا ہو تو صبر سے کام لیں، ورنہ معاملہ بڑھ سکتا ہے۔ کسی بھی سفر کو فی الحال ملتوی کر دیں۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینا ہوگی۔ لاپرواہی نتائج کو متاثر کر سکتی ہے۔ کاروباری حالات سازگار ہیں، لیکن ملازم کی غلطی کی وجہ سے نقصان کا امکان ہے۔ بہتر ہے کہ کام کی خود نگرانی کریں۔ مجموعی طور پر آپ کے روزمرہ کے معمولات تو ہوں گے، لیکن کام جاری رہے گا۔ بے معنی محبت کے معاملات اور تفریح پر وقت ضائع نہ کریں۔ آج آپ کسی پرانے دوست سے فون پر بات کر سکتے ہیں، جو آپ کو خوش رکھے گی۔ ذہنی سکون کے لیے ورزش اور یوگا ضروری ہے، اس سے آپ کی جسمانی صحت بھی بہتر ہوگی۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم، جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان واضح اور عملی بات چیت کا وقت ہے۔ اپنے خیالات اور احساسات کا واضح طور پر اظہار کرنا ضروری ہے، تاکہ کوئی غلط فہمی نہ ہو۔ آج آپ کی جذباتی ضروریات کو سنا جائے گا، لیکن آپ کو اپنے ساتھی کی مدد کرنے کی بھی ضرورت ہوگی۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ عملی طریقوں سے ایک دوسرے کی مدد کر سکتے ہیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج سیاروں کی پوزیشنز سازگار ہیں۔ آپ اپنی پسندیدہ سرگرمیوں میں اچھا وقت گزاریں گے۔ گھر میں امن و امان برقرار رکھنے کی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ خود اعتمادی نئی امیدوں اور اہداف کو جنم دے گی، جس سے آپ اپنے کام کو بہتر طریقے سے سنبھال سکیں گے۔ بہتر شخصیت کے لیے کچھ وقت تنہا گزاریں اور اپنے رویے اور اہداف پر غور کریں۔ قریبی دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ اپنے تعلقات میں تلخی نہ آنے دیں۔ اپنی لاپرواہی اور غصے کو بہتر بنائیں، ورنہ چیزیں بڑھ سکتی ہیں۔ کام کو منظم اور ہموار کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ ایک چھوٹی سی غلطی بھی نفع نقصان میں بدل سکتی ہے۔ آج دن مصروف رہے گا، لیکن نتائج آپ کی محنت سے کم ہو سکتے ہیں، اس لیے صبر سے کام لیں۔ میاں بیوی کے درمیان مٹھاس رہے گی۔ غلط فہمیاں رشتے میں دوری پیدا کر سکتی ہیں، اس لیے واضح بات چیت ضروری ہے۔ آج آپ اپنی صحت کے بارے میں چوکس رہیں۔ لاپرواہی پرانے مسائل کو دوبارہ جنم دے سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج آپ اپنے دل کی بات سنیں اور ایک دوسرے کے ساتھ گزارے ہوئے وقت سے لطف اندوز ہوں۔ یہ دن محبت کے اس خوبصورت سفر میں خوشی اور تکمیل کا دن ہوگا۔ اس دوران آپ کی تخلیقی صلاحیتیں اپنے عروج پر ہوں گی، اس لیے اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ نیا اور دلچسپ کرنے کی کوشش کریں، چاہے یہ ایک رومانوی ڈنر ہو یا ایک سادہ آرٹ سرگرمی۔ اس وقت کو معنی خیز بنائیں، بات چیت بھی خاص اہمیت کی حامل ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ خاندان کے سینئر افراد کی رہنمائی سے آپ اپنی خاندانی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھائیں گے۔ شادی کے قابل میچ ہونے کا امکان ہے۔ بیرون ملک سفر کی کوشش کرنے والوں کو رکاوٹوں سے کچھ راحت مل سکتی ہے۔ فون اور آن لائن سرگرمیوں پر بہت زیادہ وقت گزارنے سے اہم کاموں میں تاخیر ہو سکتی ہے۔ اپنے وقت کا دانشمندی سے انتظام کریں۔ سماجی مسائل پر بحث کرنے سے گریز کریں کیونکہ یہ غیر ضروری طور پر بڑھ سکتی ہیں۔ توسیع منصوبوں پر کام شروع ہو جائے گا۔ لگن اور محنت کو برقرار رکھیں۔ دفتر یا کاروبار میں مل جل کر کام کرنے سے اچھے نتائج ہوں گے۔ آج آپ کے شریک حیات اور خاندان کی طرف سے تعاون گھر میں امن اور خوشی برقرار رکھے گا۔ اپنی محبت کا اظہار کرنے کے لیے آج کا دن موزوں ہے۔ بلڈ پریشر کے مسائل ہو سکتے ہیں، اس لیے محتاط رہیں، تناؤ سے دور رہیں اور کام کے ساتھ ساتھ آرام بھی ضرور کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا، جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنے محبوب کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط کرنے کے لیے منظم طریقے سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کا موقع ملے گا۔ آج آپ کے لیے ان چھوٹی چیزوں پر توجہ دینا ضروری ہے جو آپ کے تعلقات کو مضبوط بنا سکتی ہیں۔ یہ اپنی محبت کی زندگی میں صحت پر توجہ دینے کا بھی وقت ہے۔ ایک ساتھ صحت مند سرگرمیوں کی منصوبہ بندی آپ کے تعلقات کو نئی بلندیوں تک لے کے جا سکتی ہے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ گھر اور خاندان کی دیکھ بھال سے متعلق سرگرمیاں ہوں گی۔ آج کا ایک دانشمندانہ فیصلہ آپ کو حیران کر سکتا ہے۔ آج آپ کو سیاسی تعلق سے فائدہ ہونے کا امکان ہے، اس لیے رابطے اور روابط برقرار رکھیں۔ عملی معاملات میں مصروف آپ کو ایک اہم کام چھوٹ سکتا ہے جس کے نتیجے میں نقصان ہو سکتا ہے۔ اپنے روزمرہ کے معاملات میں ہم آہنگی کو برقرار رکھیں۔ منصوبے بناتے وقت اپنے فیصلوں کو ترجیح دیں اور دوسروں کے دباؤ کا شکار نہ ہوں۔ کام معمول پر رہے گا۔ سرمایہ کاری کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں۔ جائیداد کی خرید و فروخت سے متعلق کاروبار منافع بخش ہونے کا امکان۔ ملازمت کرنے والے افراد کو اپنے اہداف کے حصول کے لیے زیادہ محنت کرنا ہوگی۔ ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے گی۔ کسی عزیز دوست سے اچانک ملاقات خوشی کا باعث بن سکتی ہے۔ کھانسی، زکام اور الرجی آپ کو پریشان کر سکتی ہے۔ پرہجوم اور آلودہ جگہوں سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکورنینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی میں کھلی بات چیت کا وقت ہے۔ یہ آپ کے تعلقات میں کسی بھی دیرپا مسائل کو حل کرنے کا بہترین وقت ہے۔ ایمانداری سے اپنے جذبات کا اظہار کرنا آپ کے ساتھی کے ساتھ آپ کا رشتہ مضبوط کرے گا۔ آپ کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس وقت کو اچھی طرح سے گزاریں اور اپنے ساتھی کے ساتھ جذباتی سطح پر جڑیں۔ ایکویریس، برج دل۔ آج زیر التوا کام حل ہو سکتے ہیں۔ روحانی مشاغل میں دلچسپی بڑھے گی۔ بیرون ملک سفر کرنے کا ارادہ رکھنے والوں کو اچھی خبر مل سکتی ہے۔ آج آپ کی صلاحیتیں اور شخصیت کی تعریف کی جائے گی۔ آج آپ کے اعتماد میں اضافہ ہوگا۔ منصوبوں پر عمل درآمد میں تاخیر نہ کریں، فوری فیصلے کریں۔ کچھ غیر ضروری اخراجات ہو سکتے ہیں۔ اپنے بجٹ کو متوازن رکھیں ورنہ آپ قرض لے سکتے ہیں۔ کاروباری حالات بہتر ہوں گے اور منافع میں اضافہ ہوگا۔ تبدیلی کے منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ زیر التوا ادائیگیوں کو وقت پر صاف کرنے کی کوشش کریں۔ ملازمت کرنے والے لوگ اپنی محنت کے مطابق نتائج دیکھیں گے۔ میاں بیوی کے درمیان تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ گھر خوشگوار رہے گا۔ اپنے ساتھی کو تحفہ دینے سے رشتے کی مٹھاس بڑھے گی۔ ذہنی اور جسمانی تھکاوٹ برقرار رہے گی۔ توانائی کو برقرار رکھنے کے لیے غصے اور تناؤ سے بچیں اور باقاعدگی سے آرام کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا، جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی خاص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو شدید اور متاثر کن ہوگا، تاہم جلد بازی میں وعدے نہ کریں۔ یہ سمجھنے کے لیے وقت نکالیں کہ آیا یہ واقعی دیرپا تعلقات کا باعث بن سکتا ہے۔ توازن اور سمجھ بوجھ کے ساتھ آگے بڑھیں، یہ آپ کے لیے محبت کی گہرائی کو سمجھنے اور قائم کرنے کا وقت ہے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کے بچے کے کیریئر سے متعلق مسئلے کا حل تلاش کرنا آپ کی پریشانیوں کو دور کرے گا۔ آج آپ منفی حالات میں بھی اپنے اعتماد کو برقرار رکھیں گے۔ آج آپ کو کسی عزیز کی جگہ پر کسی تقریب میں شرکت کا موقع مل سکتا ہے۔ معمولی پریشانی برقرار رہے گی جس کی وجہ سے چڑچڑاپن ہو سکتا ہے۔ مالی لین دین میں لاپرواہی سے گریز کریں کیونکہ غلطیاں ہو سکتی ہیں۔ روحانی سرگرمیوں میں وقت گزارنے سے آپ کے دماغ کو سکون ملے گا۔ سرمایہ سمجھداری سے لگائیں، اپنے ورک فلو اور منصوبوں کا کسی کے ساتھ اشتراک نہ کریں ورنہ کوئی اور فائدہ اٹھا سکتا ہے، اور جو لوگ سرکاری ملازمتوں میں ہیں وہ آسانی سے اپنے مقاصد حاصل کر لیں گے۔ خاندان کے ساتھ وقت گزارنے سے تعلقات میں بہتری آئے گی۔ رومانوی تعلقات میں احترام اور تعاون کو برقرار رکھیں۔ اپنی صحت کے بارے میں لاپرواہ نہ ہو، سینے میں انفیکشن بڑھ سکتا ہے اور موسم بھی پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے میدان میں نیا جوش اور ولولہ لائے گا۔ آج آپ کا رشتہ زیادہ بے ساختہ اور پرجوش محسوس ہوگا۔ یہ اپنے ساتھی کے ساتھ سرگرمیوں میں مشغول ہونے کا وقت ہے جو آپ دونوں کو قریب لے کے آئے گا، اور اگر آپ رشتے میں ہیں تو یہ ایک دوسرے کے ساتھ نئے تجربات شیئر کرنے کا وقت ہے جس سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ کھیل، سفر یا کسی نئے میدان کی تلاش آپ کے لیے بہترین ثابت ہوگی۔